नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सामीन, आज हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत पर और उनकी शान अक़दस में मुख्तसरन बात करेंगे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मज़लूमाना अंदाज से मदीना मुनव्वरा में शहीद किया गया, जैसा कि आप सब मुसलमान जानते हैं। मेरे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक निज़ाम कायम किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसानों की नस्ल को बाकी रखने के लिए एक सिलसिला जारी फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेटियां किसी को देते हैं, किसी को बेटे अता करते हैं। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़कूर व युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा व यजअलु मन यशाउ अकीमा। ये अल्लाह का निज़ाम है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हिबा करते हैं बेटे और बेटियां, इसके बदले में कुछ लेते नहीं हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये अता होती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको चाहते हैं दे देते हैं। इसके अंदर इंसान को इख्तियार नहीं होता कि इंसान ये कहे कि मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसा बेटा दे, उसका नाक ऐसा हो, उसकी आंखें ऐसी हो, वो ज़हीन हो, फतीन हो और चुस्त चालाक हो, ये खूबियां होंगी तो मैं लूंगा वरना नहीं लेता। ये इंसान कभी भी ऐसा नहीं कर सकता। ये अल्लाह का निज़ाम है, जिसको चाहते हैं जैसा बेटा चाहते हैं उसको अता कर देते हैं, जैसी बेटी चाहते हैं उसको अता कर देते हैं और इंसान को आगे से कबूल करनी पड़ती है। ये नहीं इंसान कह सकता कि ये काला है इसलिए मैं इसको नहीं, ये ज्यादा गोरा है इसलिए मैं इसको नहीं लेता, बल्कि उसको कबूल करना पड़ता है। ये अल्लाह का निज़ाम है, इसके अंदर इंसान को एक जर्रे का भी इख्तियार नहीं है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों को एक बेटा ऐसा है जो इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इख्तियार दिया है, तू अपना मनपसंद बेटा उसको बना सकता है। वो कैसे कि उसको अपना दामाद बना दे, अपनी बेटी उसके रिश्ते में दे दे तो वो तेरा मनपसंद बेटा बन जाएगा। उसके अंदर तू खूबियां देख ले कि ज़हीन है, फतीन है, खूबसूरत है और बड़ा दीनदार है। ये जितनी खूबियां इंसान चाहता है ढूंढ के उसको दे देता है। ये इंसान का इंतखाब होता है। इंसान अपने सोच के मुताबिक जो है अपने दामाद को मुंतखब करता है, तो यह बेटे की तरह हो जाता है। तो हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेटियां दी थी 4। तो हमारे नबी की 4 बेटियां हैं। पहली बेटी जो सबसे बड़ी थी उनका नाम ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और दूसरी बेटी का नाम है हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और इसी तरह तीसरी बेटी का नाम है हजरत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और चौथी बेटी जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सबसे छोटी बेटी थी उनका नाम है सय्यदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे नबी को 4 बेटियां दी थी। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी इन 4 बेटियों का निकाह मैंने खुद नहीं किया, बल्कि इनके निकाह के लिए इंतखाब किया मेरे अल्लाह ने। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, मा उज़व्विजु बनाती वलाकिन्नल्लाह तआला युज़व्विजुहुम, कि मैंने अपनी बेटियों का निकाह नहीं किया, मेरी बेटियों का निकाह तो मेरे अल्लाह ने किया है। अब जिनका निकाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कर रहे हूं, क्या उनके खामदों के अंदर कोई कमी हो सकती है? मेरे भाई, बिल्कुल कमी की गुंजाइश ही नहीं है। एक है मेरा इंतखाब, एक है आपका इंतखाब। आप मुंतखब करते हैं किसी लड़के को, अपनी बेटी के लिए हम मुंतखब करते हैं, उसके अंदर खूबियां ढूंढते हैं, अच्छी तरह गौर व फिक्र करके फिर रिश्ता किया जाता है। और हमारा इंतखाब गलत भी हो सकता है, हम अपनी सोच के मुताबिक सोचते हैं, उसके करीबी रिश्तेदारों से पूछते हैं कि ये लड़का कैसा है, फिर वो इंतखाब जब हो जाता है, मुंतखब लड़का हो जाता है, उससे ब्याह देते हैं, फिर बाद के अंदर बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं कि पछताना पड़ता है। वो लड़का वैसा जैसा सुना था, जैसा गुमान किया था, जैसा सोचा था, वैसा वो नहीं निकलता। तो ये हमारा इंतखाब है, हमारे इंतखाब के अंदर गलती हो जाती। और एक है रब्बुल आलमीन का इंतखाब, मेरे भाई, उसके अंदर तो बिल्कुल गलती की गुंजाइश ही नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, मेरी बेटियों के लिए रिश्ते मुकर्रर किए। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह मिक्समा बिन्ते आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से नबी अलैहिस्सलाम ने कर दिया अल्लाह के हुक्म से। पीछे बची नबी अलैहिस्सलाम की 3 बेटियां, उनमें से
حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ کا یکے بعد دیگرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم سے نکاح حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے کر دیا۔ تو حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ پہلے وفات پا گئیں، پھر حضرت ام کلثوم کا نکاح ہوا، اور چوتھی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے نبی علیہ السلام نے کر دیا۔ تو یہ ہے اللہ کا انتخاب، اللہ کے انتخاب میں کسی کمی کی گنجائش ہی نہیں ہو سکتی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی چاروں بیٹیوں کی شادیاں بڑے سادے طریقے سے فرمائی، کوئی اس کے اندر ساز و سامان نہیں تھا، کوئی بہت بڑا جہیز وغیرہ نہیں تھا۔ آج کل جہیز کا بڑی لعنت آئی ہوئی ہے، بڑا عجیب قسم کا رواج ہے، بہت سارے لوگ اپنی بیٹیوں کو جہیز دیتے ہیں، اور بہت ساری بچیوں کی اس جہیز والی لعنت کی وجہ سے شادیاں رکی ہوئی ہیں، شادیاں نہیں ہوتی۔ بہت سے نوجوان اسی وجہ سے کنوارے پھر رہے ہیں، شادیاں نہیں ہو رہی کہ ان کے پاس اخراجات نہیں ہے۔ میرے دوستو، جب سے یہ جہیز والی لعنت آئی ہے تب سے شادی مہنگی ہو گئی ہے، زنا سستا ہو گیا، لوگ زنا کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں شادی کو چھوڑ کر۔ تو یہ بہت بڑی لعنت ہے، اس سے بچنا چاہیے، اس کے اندر امت کی بڑی اصلاح کی ضرورت ہے۔ اور بعض ہمارے دانشور آج کل کے بڑی الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں اس جہیز کو ثابت کرنے کے لیے۔ ہم کتابوں کے اندر پڑھتے ہیں، ہماری نصاب کے اندر داخل ہیں، یہ اردو کے اندر جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں سکولوں میں، ان کے اندر یہ چیز داخل ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح نبی علیہ السلام نے جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تو جہیز دیا تھا۔ جہیز کے اندر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک مصلی دیا جو کھجوروں کے پتوں سے بنا ہوا تھا، اور اسی طرح ایک جو ہے مشکیزہ دیا جو چمڑے کا بنا ہوا تھا۔ یہ طرح طرح کی باتیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں، ہم پڑھتے ہیں، آگے پڑھاتے ہیں مزے مزے سے۔ ارے بھائی، یہ کوئی جہیز نہیں تھا، یہ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت فاطمہ کو دیا بھی نہیں تھا، یہ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا تھا، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کے اندر انہوں نے پرورش کری۔ ایک طرف سے بیٹی کے باپ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، دوسری طرف حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سرپرست ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شادی خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کروائی، خود رشتہ کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ تو خاموش رہے اس وقت جب رشتے کی بات ہو رہی تھی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا میں حضرت علی سے رشتہ کرتا ہوں، خرچہ نہیں تھا، خرچہ عثمان نے دیا، اور نبی علیہ السلام نے مشورہ دیا، نبی علیہ السلام نے اخراجات اٹھائے، حضرت عثمان نے اٹھائے تھے۔ وہ جہیز نہیں تھا میرے بھائی۔ اگر جہیز باقی بھی نبی علیہ السلام کی باقی بیٹیاں بھی تو ہیں، ان کا جہیز کہاں گیا؟ تاریخ کے اندر تمام نبی علیہ السلام کی جو بیٹیاں ہیں ان کا حق مہر تک محفوظ ہے، شریعت کے اندر، تاریخ کے اندر، شریعت کے اندر لکھا ہوا ہے، احادیث کے اندر موجود ہے۔ لیکن یہ جہیز والی بات کیوں نہیں باقی بیٹیوں کے متعلق آپ کہتے؟ کسی کی کوئی حدیث کے اندر یہ بات نہیں ملتی، کسی ازواج مطہرات میں سے کسی کے پاس کوئی جہیز لے کر نہیں آئی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق یہ آتا ہے کہ وہ فرماتے ہیں میں جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح کے اندر آئی تو اپنے گھر جو بچپن کے کھلونے تھے وہ ساتھ لے کر آئی تھی۔ بچپن میں نکاح ہو گیا تھا، چھوٹی تھی ابھی تک، تو وہ اپنا کھلونے ساتھ لے کے آئی تھی اور کوئی جہیز وغیرہ نہیں تھا۔ تو یہ غلط بات ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جہیز کے اندر کچھ مال دیا، اور اس کے اوپر پھر لوگ دلیلیں پکڑتے ہیں جی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو نبی علیہ السلام جہیز دے رہے ہیں تو جہیز ثابت ہے۔ بھائی ایسی بات نہیں ہے، وہ جہیز نہیں تھا۔ باقی بھی آپ کی بیٹیاں ہیں، بیویاں ہیں، ان کے متعلق آپ غور و فکر کریں، ان کے متعلق سرچ کریں تو آپ کو کوئی جہیز نہیں ملے گا۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنگ بدر پہ جا رہے تھے۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آپ کی بیٹی جو تھی ان کی طبیعت خراب تھی، بیمار تھی۔ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنگ سے واپس لوٹے تو وہ وفات پا چکی تھیں، قبر کے اندر لوگوں نے دفن کر دیا تھا، مٹی ڈال رہے تھے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت تشریف لائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، غم کا اظہار فرمایا۔ اور پھر دوسری بیٹی بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں دے دی، ام کلثوم بھی۔ پھر جب ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا اس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تاریخ ساز جملے کہے جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ماتھے کا جھرمٹ بن کر آج تک چمک رہے ہیں۔
ہاں ہمارے علماء لکھتے ہیں کہ پہلی بیٹی کی عمر ختم ہو گئی، وہ وفات پا گئی، چلی گئی۔ دوسری بیٹی کی بھی عمر مکمل ہوئی، وہ وفات پا گئی، دنیا سے چلی گئی۔ یہ دنیا کا نظام ہے، انسان آتا ہے، اپنی مقررہ مدت گزار کے دنیا سے چلا جاتا ہے۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے تاریخی جملے کہے تھے، وہ دنیا سے کوئی شخص بھی مٹا نہیں سکتا، تا قیامت وہ رہیں گے، ان کی قیامت تک عمر رہے گی، اس سے پہلے وہ فوت نہیں ہو سکتے۔ میرے بھائی وہ بڑے عظیم جملے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی تو یک کے بعد دیگرے میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں دیتا جاتا۔ ایسا اخلاق حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ایسا کردار کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا پسند آیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میری 40 بیٹیاں ہوتی، 40 کی 40 یک کے بعد دیگرے اس شخص کے نکاح میں دیتا چلا جاتا۔ تو کتنی شان ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ میرے دوستو، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ قربانیاں ان لوگوں کی تھی، ہماری کوئی قربانیاں نہیں ہیں۔ ہم جماعت کے اندر سے روزہ لگا دیتے ہیں، کہتے ہیں ہماری قربانی ہے، 4 ماہ لگا کے آ جاتے ہیں، کہتے ہیں ہماری، یہ قربانیاں نہیں ہیں، قربانی ان لوگوں نے دی ہے۔ آپ توجہ سے سنیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ کیسی قربانیاں دی اور کیسے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے تن من دھن، اپنا جان مال سارا کا سارا دین کے اوپر لٹا دیا، جنت کو دنیا کے اندر ہی خرید لیا۔ نبی علیہ السلام نے جنت کی خوشخبری حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو کئی مقامات پر دی۔ آپ تاریخ کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں، سیرت کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں، حیات صحابہ کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں، کوئی ایک لمحہ آپ بتا سکتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 23 سالہ زندگی ہے، عربی، اردو، انگلش، پشتو تمام زبانوں کے اندر سیرت کے اوپر کتابیں مل جاتی ہیں، آپ مطالعہ کرتے رہتے ہوں گے، کرتے رہیں گے، کبھی بھی آپ کو ایک مقام ایسا نہیں ملے گا نبی علیہ السلام کی 23 سالہ زندگی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی مجلس کے اندر اعلان کیا ہو کہ میں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں، فلاں کام جو شخص کر دے، اور سب سے پہلے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس محفل میں کھڑے نہ ہوں۔ شرط ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس محفل کے اندر موجود ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے ابھی تک الفاظ پورے نہیں ہوتے تھے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے تھے، یا رسول اللہ میں حاضر ہوں۔ ایک دفعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر کے گئے تو وہاں مسلمانوں کے لیے پانی کی بڑی کمی تھی، پانی گندلا تھا، بدبودار تھا باقی کنوؤں کا، ایک ہی صرف کنواں تھا جو یہودی کی ملکیت میں تھا، اس نے مسلمانوں سے پانی کو روک لیا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو جمع فرمایا اور اعلان فرمایا کہ کون شخص ہے جو یہودی سے کنواں خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرتا ہے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جنت کی گارنٹی دیتا ہوں، سرٹیفکیٹ دیتا ہوں کہ وہ جنت کے اندر جائے گا۔ تو سب سے پہلے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے، یہ نہیں پوچھا کہ وہ اس کنویں کی قیمت کتنی ہے، وہ یہودی بیچتا بھی ہے یا نہیں، اس کی ڈیمانڈ کتنی ہے، بلکہ کہا یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، میں خرید کر وقف کروں گا۔ بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے جملے نکلنے تھے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش ہو گئے، یہودی کے پاس گئے، کتنے کا بھائی دیتا ہے تو؟ اس نے منہ مانگی، قیمت مانگی اور کہا کہ میں آدھا بیچوں گا، آدھا جتنا بھی بیچتا ہے بھائی دے۔ پھر آدھا کنواں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ پھر یہودی کا جو آدھا کنواں تھا اس کے اوپر ایک دن یہودی بیچتا پانی کو، ایک دن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہوتا، وہ سارے لوگ جو ہے اس سے مسلمان اس سے پانی پیتے۔ تو یہودی کو جو ہے خسارہ ہوا، جس دن وہ یہودی کی باری ہوتی کوئی خریدنے کے لیے آتا ہی نہیں تھا، تو اس نے سوچا، اس نے تنگ ہو کر کہا عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو، بھائی یہ بھی دوسرا کنویں کا حصہ بھی تو خریدتا ہے؟ اس نے کہا ہاں، کیوں نہیں خریدتا۔ اب میرے دوستوں سوچنے کا مقام ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو جنت کی خوشخبری مل چکی ہے، اب جنت کے لیے نبی علیہ السلام نے مہر لگا دی ہے کہ یہ جنتی ہے، لیکن پھر بھی اس کے باوجود دوسرا کنواں کا حصہ خریدنے کے لیے بھی تیار ہو گئے۔ وہ یہودی بڑا حیران ہوا،
मुंह मांगी कीमत उसने मांगी जब हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु देने के लिए तैयार हो गए। यहूदी ने कहा भाई अब तो तेरे पास हीला था, तू कह सकता था कि अब मैं इतने में नहीं खरीदूंगा क्योंकि तेरे तो वैसे भी ग्राहक नहीं आ रहे, तू मजबूर है, मजबूरी के तहत बेच रहा है। तो उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया तुझे नहीं पता कि ये मैं किसके लिए खरीद रहा हूं, किस वजह से खरीद रहा हूं। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेरे साथ जबान है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जबान कर दी है, उस्मान नहीं देखेगा कि ये कितने का कुआं है। खरीद लिया और उसको भी वक्फ कर दिया। ये जन्नत का सौदा हो रहा है। दूसरा मकाम हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जंग का मौका है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि आज सामान की बड़ी जरूरत है, मुसलमानों का बहुत बड़ा लश्कर है, जंग के लिए जा रहा है, बहुत बड़ा सामान चाहिए, तो इसके लिए कौन शख्स है जो अब इसके लिए माल देने के लिए तैयार है। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे पहले खड़े हो गए। 100 ऊंट माल से लदे हुए, गले से लदे हुए मैं पेश करता हूं। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठ जाए। फिर ऐलान किया दूसरी दफा, फिर भी हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दूसरी दफा भी खड़े हुए, कहा कि मैं 200 ऊंट दूंगा। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कोई जो और ताउन करना चाहता है। तीसरी दफा भी हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और इरशाद फरमाया कि मैं 300 सामान से लदे हुए ऊंट देने के लिए तैयार हूं। नबी अलैहिस्सलाम ने कबूल फरमा लिए। फिर चौथी दफा जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान फरमाया, अभी तक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जबान से अल्फाज पूरे नहीं हुए थे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला नकद लेकर थैली एक पेश कर देते हैं दिनार की, सोने के दिनार और अशरफियां उसके अंदर थी। या रसूलल्लाह ये नकद ले लीजिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो ले ली थैली और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन दिरहमों को, उन दिनारों को अपनी झोली के अंदर बिछा लिया और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाथों के जरिए खेलने लगे उनके साथ। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक तारीख साज जुमला उस वक्त कहा जो आज तक शायद किसी उम्मती के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं फरमाया। बड़ा ही अजीम जुमला है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया मा ज़र्रा उस्मान मा अमिला बाद हाज़ल यौम, कि आज के बाद हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो भी काम करते रहे इससे कोई पूछ नहीं होने वाली। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको जन्नत का सर्टिफिकेट देता हूं, गारंटी देता हूं, ये पक्का जनती है, जो कुछ मर्जी दुनिया के अंदर करता रहे ये जन्नत में जाएगा। तो मेरे भाई कितना अजीम जुमला है, हम सोच सकते हैं कितना अजीम जुमला हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमा दिया।